औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू मारिया इस्लामिक वर्ल्ड। आलम बरज़ख क्या है और रूहें कैसे रहेंगी? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आलम बरज़ख का इनकार क्यों किया था का वाक़या है, ज़रूर जानिएगा। आज की वीडियो आलम बरज़ख के मतलब है। आलम बरज़ख क्या है और रूहें आलम बरज़ख में कैसे रहती हैं। आलम बरज़ख के हवाले से एक यहूदी औरत का वाक़या भी आपके साथ शेयर करेंगे कि जब एक यहूदिया ने सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को आलम बरज़ख के मतलब खबर दी तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आलम बरज़ख का इनकार क्यों किया था। इस वीडियो में आप ये भी जान पाएंगे कि इंसान के मरने के बाद क्या होता है, यानी आलम बरज़ख की ज़िंदगी कैसी है, यहाँ पर लोग कैसे रहते हैं, लोग यहाँ पर क्या खाते पीते हैं। और हाँ, ये भी आपको बताएंगे कि इंसान जब मर जाता है तो आलम बरज़ख में दुनिया के मामलात को कैसे याद रखता है। आलम बरज़ख से मुतल्लिक रवायात में यूँ बयान हुआ है कि आलम कहते हैं जहान को, और हमारे ये 4 जहान हैं। नंबर 1 आलम अरवाह, नंबर 2 आलम दुनिया, नंबर 3 आलम बरज़ख, नंबर 4 आलम आखरत। ये बुनियादी तौर पर इंसान के अतबार से 4 आलम हैं और हर आलम के अहकाम अलग अलग हैं और हर इंसान को इन सब से गुजरना है। लेकिन ये अलग बात है कि हर एक जगह पर क़याम की मुद्दत अलग अलग होती है। अल्लाह पाक ने इंसानों के एक आलम से दूसरे आलम में मुंतकिल होने के लिए मुख्तलिफ असबाब पैदा किए हैं, जैसा कि आलम अरवाह से आलम दुनिया में आने तक का सबब वालिदैन है। आलम दुनिया से आलम बरज़ख तक जाने का सबब मौत है। आलम बरज़ख से आलम आखरत तक जाने का सबब सूर है, जो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम फूंकेंगे। लेकिन आज का हमारा मौजू सिर्फ आलम बरज़ख है। बरज़ख के लफ्ज़ी मानी आड़ या पर्दे के हैं। इंसान की मौत से लेकर क़यामत तक उठने का वक़्फ़ा बरज़ख कहलाता है। यानी अगर ये कहा जाए कि ये वो मकामात हैं कि जिनमें मौत के बाद हशर तक रूहें रहती हैं, यानी बरज़ख में तमाम इंसानों और जिन्नों को मौत के बाद रहना है। और ये आलम बरज़ख हमारी दुनिया से बहुत बड़ा जहान है, यानी बरज़खी ज़िंदगी दुनियावी ज़िंदगी से बहुत बड़ी है, लेकिन वो भी एक दिन ख़त्म होती है। अल्लाह पाक सूरत मोमिनून में फरमाते हैं, और इनके आगे एक आड़ है इस दिन तक जिसमें जे उठाए जाएंगे। आलम बरज़ख में पहुँचने के बाद इंसान का आखरत की तरफ सफ़र शुरू हो जाता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में फरमाया, बेशक आखरत की सबसे पहली मंजिल कब्र है। अगर कब्र वाले ने इससे निजात हासिल कर ली तो बाद का मामला भी आसान होगा, और अगर इससे निजात ना पा सका तो बाद का मामला ज़्यादा सख्त है। बल्कि हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को जब यहूदिया ने अज़ाब कब्र के मुतल्लिक़ खबर दी और उनसे कहा कि अल्लाह तुझे कब्र के अजाब से बचाए, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मुसलमानों के लिए अज़ाब कब्र का इनकार किया। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बताया कि कब्र का अजाब अहले इस्लाम के लिए भी मुमकिन है और गुनाहों की वजह से इन्हें भी अजाब होगा, तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को तस्लीम कर लिया। ये वाक़या अहदीस के बहुत सी कुतुब में मुफस्सल और मुख्तसर बयान हुआ है, जिसकी तफसील कुछ इस तरह है कि उम्मे अल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पहली मर्तबा एक यहूदी औरत ने अज़ाबुल कब्र के मुतल्लिक़ बताया, लेकिन उन्होंने इसकी तस्दीक ना की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यहूद को झूठा करार दिया। बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही भेजी गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ाबुल कब्र के बारे में बताया गया। इसी दिन सूरज को ग्रहण लग गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इंतकाल भी हो गया। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी दिन सूरज ग्रहण की नमाज सलातुल कसूफ पढ़ाई और फिर खुतबा दिया, और इस खुतबे में सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अज़ाबुल कब्र की तफसीलात से आगाह किया। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज के बाद बराबर अज़ाबुल कब्र से पनाह मांगते और सहाबा कराम को भी इस सिलसिले की दुआ सिखाई और उन्हें हुक्म दिया कि वह भी हर नमाज के आखिर में अज़ाब अल कब्र से पनाह मांगा करें। बल्कि मिराज का वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में पेश आ चुका था, और मिराज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाफरमान इंसानों का अज़ाब दिए जाने के कुछ मुशाहदात भी कराए गए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
عذاب جہنم اور عذاب قبر دونوں سے پناہ مانگا کرتے تھے، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح فرما دیا کہ عذاب جہنم اور عذاب قبر دونوں الگ الگ حقیقتیں ہیں، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس پر صبح و شام اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے۔ اگر وہ اہل جنت میں سے ہے تو جنت والوں کا مقام، اور اگر اہل جہنم میں سے ہے تو جہنم والوں کا مقام اس کو دکھایا جاتا ہے۔ پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے، یہاں تک کہ اللہ تجھ کو قیامت کے دن اٹھائے گا۔ جب روح عالم برزخ میں پہنچتی ہے تو اس میں بھی دو مقام ہیں، ایک کا نام علی جین ہے جس میں نیک روحوں کو رکھا جاتا ہے، اور دوسری جگہ کا نام سجین ہے جس میں بدکار یا کافر روحوں کو رکھا جاتا ہے۔ تمام روحیں قیامت کے دن تک یہیں پر رہیں گی، اور پھر قیامت کے دن اپنے حساب کتاب کے بعد اپنے اصل مقام یعنی جنت یا دوزخ میں داخل ہوں گی۔ روایات میں آتا ہے کہ انسان کی وفات کے بعد قبر میں روح کو پھر سے مادی جسم کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے۔ وہاں پر دو فرشتے منکر و نکیر سوال جواب کریں گے۔ اگر تو سوالات کے جوابات صحیح رہے تو پھر آسمان سے آواز آتی ہے، میرے بندے نے سچ کہا ہے، اور اس کے لیے جنتی بچھونا بچھا دو، اسے جنتی لباس پہنا دو، اور اس کے لیے جنت میں دروازہ کھول دو۔ قبر میں ہی جنت کی طرف دروازہ کھول دیا جاتا ہے، وہاں اسے ہوا کے جھونکے اور خوشبو بھی آتی ہے، اور حد نظر اس کی قبر کو کشادہ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اگر سوالات کے جوابات صحیح نہ ہوئے تو پھر اس کے لیے قبر میں ہی جہنم کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے۔ جہنم کی گرمی اسے ہر وقت محسوس کروائی جاتی ہے، اور اس کی قبر اتنی تنگ ہو جاتی ہے کہ پسلیاں آپس میں دھنس جاتی ہیں۔ اس طرح اگر اعمال کے حساب سے نیک روح ہے تو وہ خوبصورت نورانی فرشتے روح کو اعلی جین میں چھوڑ دیتے ہیں، اور اگر اعمال برے ہوں تو خوفناک نکیلے دانتوں والے فرشتے برے انسان کی روح کو سجین میں ڈال دیتے ہیں۔ سجین کیونکہ بری اور بدکار روحوں کا ٹھکانہ ہے، اسی لیے وہاں پہنچ کر بری روحوں پر عذاب آنا شروع ہو جاتا ہے، جبکہ اعلی جین میں موجود روحوں پر کوئی پابندی عائد نہیں ہوتی، اور وہ باغ نما اور جگہ پر ایک دوسرے کے ساتھ موجود ہوتے ہیں۔ نیک روحیں اعلی جین میں ایک دوسرے کے ساتھ رہتی ہیں اور ایک دوسرے کو پہچانتی بھی ہیں، جبکہ سجین بدکار قید و بند میں مبتلا عذاب کا مزہ چکھتے ہیں۔ اعلی جین میں موجود روحیں ایک دوسرے کو دیکھ کر خوش ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے باتیں کرتی ہیں، دنیا کے حالات کو یاد کرتی ہیں، جو وقت انہوں نے دنیا میں گزارا، اور نئی آنے والی روحوں سے اپنے پیاروں کی خبر بھی لیتی ہیں کہ میرا فلاں رشتہ دار کس حال میں ہے۔ اگر نئی آنے والی روح یہ کہے کہ تمہارا فلاں رشتہ دار تو کب کا مر چکا ہے مگر وہ یہاں اعلی جین میں نہیں پہنچا، تو یہ نیک روح سمجھ جاتی ہے کہ اسے سجین میں بھیجا گیا ہوگا۔ نیک روحیں اپنے رشتہ داروں کا انتظار اعلی جین میں ایسے ہی کرتی ہیں جیسے کوئی گھر سے دور اپنے گھر والوں سے ملنے کا انتظار کرتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ اعلی جین میں نیک لوگوں کے علاوہ انبیاء کرام، شہداء کرام، صادقین کی روحیں بھی ایک دوسرے کے ساتھ مل کر باتیں کرتی ہیں، بلکہ روایات میں آتا ہے کہ نیک روحیں اپنے قریبی رشتہ داروں سے ملاقات کریں گی، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا تھا کہ میرے وصال کے بعد سب سے پہلے فاطمہ تم ہی مجھ سے ملو گی، اور بالکل ایسا ہی ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے 4 سے 6 مہینے بعد حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملی کہ عالم برزخ میں روحیں عالم محشر قائم ہونے تک رہیں گی، یعنی قیامت کے دن تک روحوں کا مقام عالم برزخ میں رہے گا، اور قیامت ہی وہ دن ہوگا جب روحوں کو جسموں میں منتقل کر کے اٹھایا جائے گا، پھر حساب کتاب کے بعد جنت یا جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور پھر وہی مستقل ٹھکانہ ہوگا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو اس قدر روتے کہ داڑھی مبارک تر ہو جاتی تھی۔ سوال کیا گیا کہ آپ جنت اور دوزخ کا تذکرہ کر کے تو نہیں روتے اور قبر کو دیکھ کر اس قدر روتے ہیں؟ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، بے شک قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، سو اگر اس سے نجات پائی تو اس کے بعد کی منزلیں اس سے زیادہ آسان ہیں، اور اگر نجات نہ پائی تو اس کے بعد کی منزلیں
اس سے زیادہ سخت ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے کبھی کوئی منظر قبر کے عذاب سے زیادہ سخت نہیں دیکھا، بلکہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ یا مکہ کے کسی باغ سے گزرے، دو انسانوں کی آواز سنی جن کو قبر میں عذاب دیا جا رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے اور کسی بڑے کام کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا بلکہ ایسی معمولی باتوں پر جن سے بچ سکتے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں میں سے ایک پیشاب کے چینٹوں سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا چگلی کرتا پھرتا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تر ٹہنی منگوائی، پھر اس کے 2 ٹکڑے کیے، پھر ایک ٹکڑا دونوں قبروں پر رکھ دیا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شاید ان دونوں کا عذاب ان کے سوکھنے تک ہلکا کر دیا جائے۔ آئیں اب مل کر اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اے اللہ پاک، ہمیں صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما دیجیے، اور جب ہم فوت ہو جائیں تو مرنے کے بعد ہماری قبر کو جنت کا باغ بنا دیجیے گا، اور عالم برزخ میں ہمارا ٹھکانہ نیک روحوں کے ساتھ اعلی جین میں بنا لیجیے گا۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اس طرح کی مزید اسلامک اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔